اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی فرینڈ، السلام علیکم. آج میں آپ کو بتاؤں گا کہ کسی بھی فون کا لاک اس طرح ان لاک کر سکتے ہیں. تو اس کے لیے ایک ایپ ہے، اس کا نام ہے ان لاک ڈیوائس. بک کرنا ہے آپ نے، اس کے بعد آپ نے اس کو اوپن کرنا ہے. اوپن کرنے کے بعد یہاں پہ آئے گا ان لاک ڈیوائس ود آؤٹ اکاؤنٹ، یعنی آپ کے جی میل کے اکاؤنٹ کو نہیں کچھ ہوگا، اونلی آپ کا فون ان لاک ہوگا. آپ نے کرنا ہے کلک. اس کے بعد یہاں پہ لکھا ہوا ہوگا، آئے گا انڈرائڈ. اس طرح آپ نے کرنا فرینڈ. یہ چاہتے اس نے لکھا، پہلے آپ نے آف کرنا، اس کے بعد آپ نے رپورٹ پہ جانا ہے. تو فرینڈ اس طرح آپ نے آل کر دینا. ویڈیو اچھی لگی تو لائک کر دینا. اللہ حافظ.